الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين الأئمة الميامين لا سيما بقية الله في الأرضين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان عطاء ربك محظورا صدق الله العلي العظيم صلى الله عليه وسلم محمد وآل محمد یقیناً اتنا ناگوار اور تکلیف دہ ہے کہ کوئی اور سلسلہ ہوتا جسے منعقد ہونا ہوتا تو یقیناً شائستہ تو یہ تھا کہ اسے ملتوی کر دیا جاتا لیکن ہم کریں تو کیا کریں کہ جو عطا بھی ہمیں ملنی ہے جو عطا بھی ہمیں پانی ہے وہ اسی دروازے سے ملے گی اگر خیر و عافیت ہے تو اسی دروازے سے ملے گی اگر عمر ہے اسی دروازے سے ملے گی رزق میں برکت ہے اسی دروازے سے ملے گی اگر ناگواریوں سے نامناسب حالات سے چھٹکارا پانا ہوگا تو اسی دروازے سے ملے گا تو یقیناً جس طرح سے کہ دعاؤں میں آیا ہے احادیث میں آیا ہے کہ پروردگار عالم لا مفر منک الا الیک پروردگار تجھ سے جو دور بھاگنا چاہے اس کے پاس سوائے تیری پناہ گاہ کے کوئی اور پناہ گاہ نہیں اگر پروردگار سے خوف کا عالم ایک دفعہ تاری ہو جائے اور خوف کے عالم میں پروردگار کا سامنا کرتے ہوئے انسان گھبرائے تو دعاؤں میں ہمیں یہ تعلیم دیا گیا کہ دیکھو یہ کہو کہ لا مفر منک الا الیک پروردگار تجھ سے جو بھاگے گا تو اسے چاہیے کہ تیری جانی بھی دوڑ کر آئے تو پناہ لینے کے لیے سید الشہداء سے بڑھ کر کوئی اور جگہ نہیں فرمایا پانچویں امام نے کہ دیکھو نحن کہف ہم کہف ہیں غار ہیں اپنے چاہنے والوں کے لیے کہ ہماری ذات کی جانب آؤ اور ہماری پناہ میں آؤ اب کس طرح سے کس انداز سے ہم پناہ حاصل کر سکتے ہیں یہ ایک بڑی تفصیلی اور طویل بحث ہے میں صرف چاہتا تھا کہ اشارہ کر دوں ہمیشہ کی طرح جو ایک رسم بھی ہے اور ایک فرض کی ادائیگی بھی یقیناً پہلی محرم کو بھی جو پہلی مجلس ہوتی ہے اس میں بھی گفتگو کی جاتی ہے اور آخری محرم میں بھی کہ رینجرز کے جوان افسران ہیں پولیس کے جوان افسران فوج کے جوان اور افسران دیگر اداروں کے حساس ادارے ان کے جوان افسران بلدیہ کراچی ہے شہری حکومت ہے صوبائی حکومت ہے اہل محلہ ہیں اور سب سے بڑھ کر وہ تاجر اور بیوپار کرنے والے حضرات کے جن کا کاروبار ان 9 دنوں میں 10 دنوں میں متاثر رہے گا یقیناً یہ سامنے کی بات ہے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے تو پچھلے سال بھی میں نے عرض کیا تھا اس سال بھی ان کی خدمت میں عرض کروں گا کہ جو حضرات حکومت کے متعلق اداروں سے جن کا تعلق ہے اور یہاں آتے ہیں وہ خدا کے لیے یہ سمجھ کر نہ آئیں کہ فرض منصبی ادا کر رہے ہیں وہ یہ سمجھ کر آئیں کہ فاطمہ زہرا کے لال کو ان کا پرسہ دینے آئیں جب وہ اس نیت کے ساتھ آئیں گے تو یقین رکھیے یقین جانیے کہ انہیں اپنی زندگی میں ایک تبدیلی محسوس ہوگی اور انہیں یہ دیکھے گا کہ جناب سیدہ کی جانب سے عطاؤں کی بارش شروع ہو چکی ہے جو لوگ اپنی دکانیں بند کر رہے ہیں بیوپار کے مراکز بند کر کے جا رہے ہیں جلدی اس مجلس کی وجہ سے تو وہ یہ نہ سمجھے اور یقیناً وہ یہ نہیں سمجھتے مجھے علم ہے اس بات کا کہ وہ ہرگز ایسا نہیں سمجھتے اگر وہ ایسا سمجھ رہے ہوتے تو یہ مجلس اتنی کامیابی سے برسہ برس سے منعقد نہ ہوتی یقیناً بیوپاری اور تاجر حضرات کا تعاون شامل ہے اہل محلہ کا تعاون شامل ہے وہ بھی ہماری طرح مسلمان ہیں وہ بھی اسی رسول کا کلمہ پڑھتے ہیں کہ جس رسول کے بیٹے کا غم منانے کے لیے آپ یہاں جمع ہوئے ہیں یقیناً اگر کچھ عناصر ایسے ہیں کہ جو غلط فہمیاں پیدا کر رہے ہیں تو یقیناً کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے کیوں کیونکہ ہم نے رسول خدا کے ساتھ محبت کی رسی کو مضبوطی سے تھاما ہوا ہے یہ رسول کے بیٹے کا ذکر ہے رسول کے گھرانے کا ذکر ہے رسول کے گھرانے کا جب ذکر ہوگا تو کون ایسا شخص ہے کہ جو رسول کا کلمہ پڑھے لیکن رسول کے گھرانے کے ذکر کے وقت توجہ سے اس ذکر کو نہ سنے اس ذکر کا احترام نہ کرے تو کچھ ہے رسول سے انتساب کی وجہ سے لیکن بہرحال پھر ذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین قرآن کا اعلان ہے قرآن کا حکم ہے کہ مسلسل نصیحت کرتے جاؤ
کیونکہ نصیحت فائدہ دیتی ہی مومنین کو ہے, نصیحت فائدہ دیتی ہی مومنین کو ہے. تو وہ بیوپاری حضرات تجار کی جن کی دکانیں جن کا کاروبار متاثر ہوتا ہے, وہ صاحب معاملہ طرف معاملہ بزم حسینی کو نہ سمجھے کہ جو یہاں مجالس منعقد کروا رہی ہے, بلکہ طرف معاملہ صاحب معاملہ سمجھے رسول اللہ کی ذات کو, جناب سیدہ کی ذات کو. جب وہ یہ سمجھ کر اپنی دکانیں جلدی بند کر کے جائیں گے, جتنا بھی ان کا کاروبار متاثر ہو, یقیناً جب طرف معاملہ صاحب معاملہ رسول اللہ کو سمجھیں گے تو یہ رسول اللہ ہے جو ان کے اس نقصان کی تلافی کریں گے. بزم حسینی میں یہ طاقت نہیں کہ وہ اس نقصان کی تلافی کر سکے. یقیناً من لم یشکر المخلوق لم یشکر الخالق, کہ بہت سے ایسے لوگ تھے گزشتہ برس کے جو آپ کے اور ہمارے درمیان تھے, اب نہیں ہے, آپ سب کے علم میں ہوگا, ذکر ضروری ہے کہ اس ادارے کے بانی کا یہ ان مجالس کے بانی جناب سید حسن عسکری ابن سید مبارک حسین جو گزشتہ سال تک ہمارے درمیان تھے لیکن اب نہیں ہے, ہماری دعا ہے کہ جو بھی بہرحال بندہ ہے بشر ہے غیر معصوم ہے انسان, جو بھی اس مجلسوں کے انعقاد میں جو خامیاں اور نقائص تھے اگر, تو پروردگار عالم سے دعا ہے کہ ان نقائص کو دور فرمائے اور انہوں نے جو یہ سلسلہ قائم کیا اس کا بہترین اجر انہیں سید الشہداء کی بارگاہ سے عنایت فرمائے, اور بزم حسینی کے اراکین سے کہ جس میں ان کے فرزندان بھی شامل, میں یہ کہوں گا کہ جب بھی ان مجالس کو منعقد کریں سید الشہداء کے ذکر کو جہاں بھی منعقد کریں اپنے مرحوم والد یا مرحوم صدر کی جانب نہ دیکھیں, اسی ہستی کی جانب دیکھیں کہ جس کی جانب وہ مرحوم دیکھا کرتے تھے, اور وہ ہستی ہے سید شہدہ کی. اجر کے طالب اگر ہیں, اجر کا مطالبہ ہے, تو بارگاہ جناب سیدہ سے رکھیں. اور اب دیکھیے, اب کچھ موضوع, بہرحال یہ باتیں بیچ میں آ گئیں, وہ بہت منتخب مجمع ہے اور یقیناً یہ مختلف گفتگو ہے, اور میں سخت اس وقت آشفتگی ذہن کا شکار ہوں اس واقعے کے بعد. دیکھیے, اگر انسان کا کسی سے کوئی جذباتی تعلق نہ ہو, دلی اور قلبی افیلیشن اور ایک رابطہ نہ ہو, بہت آسان ہے صاحب دنیا کو آگ لگے, ہمیں کیا مطلب. لیکن جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو انسان کو اپنی ذہنی آشفتگی کے ساتھ وہ باریک ترین مسائل, وہ بڑے دقیق ترین باتیں کہ جو بیان کرنی قرآن اور حدیث کے ساتھ, وہ دل و دماغ پھر کام نہیں کرتا. آپ سے دعا ہے کہ دعا کریں کہ خدا بن تبارک و تعالیٰ دماغ میں اتنی طاقت دے کہ جو باتیں سوچ کے آئے ہوں آپ کے سامنے بیان کر پاؤں, تاکہ آپ حضرات مجھے وہ چہرے بھی نظر آ رہے ہیں کہ جو شاید ایک گھنٹے سوا گھنٹے کی مسافت طے کر کے یہاں آئے ہیں, تو آپ کا یہ وقت یہاں ضائع نہ ہو. یقیناً ضائع نہیں ہوگا, جب آپ نیت کر کے آئے ہیں جناب سیدہ کو ان کے لال کا پرسہ دینے کے لیے, تو وہ وقت ضائع نہیں ہو سکتا. حسنت نیت وسع رزق, جس کی نیت پاک ہے اچھی ہے, چھٹے امام فرما گئے, اس کا رزق وسیع ہے. ابھی آپ اگر نوکری کے لیے بھی جائیں, گھر سے باہر نماز پڑھنے نکلیں, گھر سے باہر کسب و کار کے لیے جائیں, مجلس میں آئیں, کسی بھی کام سے جائیں, اگر آپ کی نیت پاک ہے تو اس کام کے ذریعے مولا فرما رہے ہیں آپ کے رزق میں وسعت عطا ہوگی. یہ نہ دیکھیے کہ نماز پڑھنے جا رہے ہیں, مجلس میں جا رہے ہیں, کاروبار کے لیے جا رہے ہیں, کسی رشتہ دار کے گھر ملنے جا رہے ہیں, کسی کی عیادت کے لیے جا رہے ہیں, کوئی اور دنیاوی معاملہ نپٹانے کے لیے جا رہے ہیں. نہیں, نیت اپنی پاک رکھیے, چھٹے امام کا فیصلہ نہیں ہے, وعدہ ہے. کہ دیکھو, من حسنت نیتو وسع رزقو, کہ جس کی نیت نیک ہے اچھی ہے اس کا رزق وسیع ہے. موضوع جو میں نے آپ کے سامنے چنا, سورہ اسراء 17ویں آیت, اس کی 17ویں سورہ, اس کی 20ویں آیت قرآن کریم کی, کہ جس کے اندر پروردگار عالم کا اعلان ہے, وما کان عطاء ربک محظورا, دیکھو حبیب تمہارے پروردگار کی عطا میں کوئی حظر نہیں ہے, ہے زوئیں رے حظر نہیں ہے, حظر کا مطلب ہے ممانعت نہیں ہے, رکاوٹ نہیں ہے. عطا الہی کی خصوصیت یہ ہے, پروردگار اعلان فرما رہا ہے کہ دیکھو ہماری عطا میں کبھی کوئی رکاوٹ نہیں ہے, یعنی اس کا فیض بے پایا ہے, بے کراں ہے, اس کے فیض کی کوئی حد نہیں ہے, ہمارا فیض عام ہے, اگرچہ مستفیض جو فیض کو پا رہا ہے وہ مقید ہے, ہمارا فیض عام ہے, لیکن یہ تمہاری صلاحیت ہے, تمہاری اہلیت ہے کہ تم ہمارے اس عمومی فیض سے کنارہ کشی اختیار کر کے اپنے آپ کو شیطان کی جھولی میں ڈال دیتے ہو, یا اپنے اعمال کو اس انداز سے تم برقرار رکھتے ہو کہ وہ ہمارا جو فیض عام ہے تم تک پہنچ پائے یا نہ پہنچ پائے. فیض عام ہے, عطا الہی
یہ موضوع اس لیے انتخاب کیا میں نے کہ دیکھیے آج کی دنیا میں ہر شخص پریشان ہے, ہر شخص اس بات کے نے اس کو نگران خاطر کیا ہوا ہے کہ کس انداز سے اس کی زندگی بھرپور گزرے, زندگی نہایت اچھی انداز سے گزرے, مسائل سے دور رہ کر گزرے, تمام کی تمام عطائیں پروردگار کی جانب سے اسے ملتی رہی. تو سب سے پہلے چار پانچ سوالات میں پیش کروں گا آپ کے سامنے, اور تمام کی تمام نو دن جو نو شبیں یہاں چلیں گی اگر سید الشہداء کا اذن اور لطف حال لطف شامل حال رہا تو, ورنہ یقیناً مقادیر الامور تصدر من بیوتکم و ارادت الرب تحبط الیکم. اے ائمہ اے اہل بیت, عجیب جملہ ہے زیارت کا, واقعاً عجیب جملہ ہے, پروردگار کے تمام امور کی مقدار آپ کے گھروں سے نشر ہوتی ہے اور پروردگار کا ارادہ آپ کے گھروں پر نازل ہوتا ہے. اگر اس بی بی کا ارادہ ہے کہ جس کے بیٹے کی صف بچھائی گئی ہے تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا. میری کیا اوقات اور آپ کی کیا حیثیت, واقعی یہ وہ شخص سمجھ سکتا ہے کہ جو جا کر احادیث پڑھے آیات پڑھے, کس انداز سے پروردگار نے کن ہستیوں پر اپنی عطا نازل کی, کس انداز سے اپنی عطا تمام کی, وہ پروردگار جو کبھی یہ کہے کہ ہم نے تم پر نعمت نازل کی, اور وہ پروردگار جو کبھی کچھ بندوں سے کہے کہ ہم نے تم پر اپنی نعمت کو تمام کیا, اور وہ پروردگار جو کسی کے بارے میں کہے کہ دیکھو یہ وہ ہستی ہے کہ نہ اس پر نعمت نازل کی نہ اس پر نعمت کو تمام کیا, اس کی ذات اتنی بڑی ہے کہ اس کے ذریعے نعمت کو تمام کیا. وہ ہستیاں کہ جن پر نعمت نازل کی, ان کا معیار کچھ اور ہے, ان کا درجہ کچھ اور ہے, ان کی عطا کچھ اور ہے. وہ ہستیاں کہ جن پر نعمت کو تمام کیا, وہ ہستیاں یقیناً ان سے آگے ہیں کہ جن پر نعمتیں نازل ہوئی. توجہ ہے آپ کی, آپ کو نوکری کرتے ہیں, بہت سے کاروبار کرتے ہیں, یقین کیجئے مسلسل گفتگو کر رہا ہوں تو خیال آئے جا رہا ہے کہ وہ بچے کہ جو یقیناً ان کی بھی ماں ہوگی باپ ہوگا منتظر ہوں گے ان کے والدین گھر میں, کس انداز سے گفتگو کرے. ایک عجیب, یعنی انسان واقعی اس حالت میں دعا یہ کر سکتا ہے انسان کہ جلد از جلد حضرت ولی اصر حجت ابن الحسن کا ظہور فرمائے خدا. یعنی بعض حضرات کے بقول کہ صاحب یہ ایک ہے ایک گھنٹہ نپٹایا اور چلے گا. نہیں حضور, ایسی بات نہیں ہے. اگر کبھی وقت ملے کبھی کسی کے ساتھ بیٹھیے گا کہ مجلس کس انداز سے بنائی جاتی ہے, کس انداز سے قرآن کا مطالعہ کرتے ہیں علماء جو مجالس بناتے ہیں, کس انداز سے تحقیق کی جاتی ہے, آیات کو رب کیسے دیا جاتا ہے, اور کبھی کبھی تو کئی کئی گھنٹے نہ کہیے بلکہ مہینوں گزر جاتے ہیں اور گفتگو چار پانچ سطروں سے آگے نہیں بڑھ پاتی. اگر نہ ہو لطف اس بی بی کا کہ جس کے دسترخوان پر 1,23,000 نہیں 1,24,000 انبیاء بیٹھ سکتے ہیں, اس بیوی کا اگر لطف نہ ہو تو ذکر تو کیا, شاید اس کائنات کا یہ کہنا بجا ہوگا کہ اس کائنات کا پتہ بھی اپنی جگہ سے نہیں ہل سکتا. جب بات یہ ہو گئی کہ ارادت الرب تحبط الیکم, پروردگار کا ارادہ آپ کے گھروں پر نازل ہوتا ہے. تو دیکھیے ایک صلوات بھیجی محمد علی محمد, الہی کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. تو عطا الہی چار پانچ سوالات ہوں گے, ان کے گرد گفتگو گھومے گی کہ عطا الہی کتنی اقسام پر ہوتی ہے, کس انداز سے ہوتی ہے, عطا الہی کس کو ملتی ہے, بالا ترین عطا کیا ہے کہ جس کے بعد اب کوئی عطا نہیں. بڑی توجہ کیجئے گا اس جملے پر کہ بالا ترین عطا پروردگار کی بارگاہ میں کیا ہے کہ جس کے بعد کوئی عطا نہیں, اور پروردگار جب جن بندوں کو عطا کرتا ہے کچھ تو کیا کیا چیزیں عطا کر سکتا ہے.
کسے بعض لوگوں کو مادیات عطا کرتا ہے، روپیہ پیسہ دنیاوی عزت شہرت عطا کرتا ہے، بعض کو روحانیت اور معنویت عطا کرتا ہے، بعض کو اپنی بارگاہ کا قرب عطا کرتا ہے، بعض کو اس انداز سے نعمتیں عطا کرتا ہے کہ اب وہ پروردگار کی نعمتیں بانٹتے ہیں، اور پھر مرحلہ اس گفتگو کا آتا ہے کہ جب انہیں نعمتیں عطا ہوتی ہیں تو نعمتیں پانے والے لوگوں کا کردار نعمتیں پانے کے بعد کیا ہوتا ہے، اور وہ نعمتیں جو تمام کے تمام بنی نوع انسان کو مل رہی ہیں وہ کس کے پرتوں میں مل رہی ہیں، کس کے سائے کے تحت مل رہی ہیں؟ کیا پروردگار کی بارگاہ میں کوئی ایسا مقام ہے کہ جس کے بعد پھر کوئی عطا نہ ہو؟ وہاں عطاؤں کا سلسلہ رک جائے؟ اگر پروردگار کے بارے میں یہ کہا جائے کہ پروردگار کی بارگاہ میں کوئی ایسا مقام، ایسا مرتبہ، ایک ایسا درجہ ہے کہ جہاں پر پروردگار کی عطا کا سلسلہ رک جائے، تو نعوذ باللہ، کیا پروردگار کی ذات میں کوئی خامی ہے یا نہیں؟ پروردگار کے پاس اب اس بندے کو دینے کے لیے اس سے بڑھ کر کوئی عطا ہے ہی نہیں. عالم غیب کے خزانوں میں پروردگار کے پاس ایک عطا کے بعد اب کوئی اس سے بڑھ کر عطا ہے ہی نہیں کہ جو پروردگار اپنے اس بندے کو دے. اگر موضوع کے اطراف اور جوانب روشن ہو گئے تو میں گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتا ہوں. دیکھیے، بالا ترین وجود، اعلی ترین وجود، بلند ترین وجود کہ جسے وجود کہا جائے، وہ کس کی ذات ہے؟ سوچئے تھوڑی دیر کے لیے، کچھ لمحوں کے لیے. آپ کہیں گے سرکار ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات. اور جو خالق نبی اکرم ہو، اس کا مطلب ہے اگر ذات کی بات آئے گی، اگر مقام کی بات آئے گی، اگر مرتبے کی بات آئے گی، اگر وجود کی بات آئے گی، تو پروردگار سے بڑھ کر کسی کا وجود نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جسے پورے کا پورا پروردگار کا ارادہ مل جائے، جسے ذات پروردگار مل جائے، جو پروردگار کی ذات کے ساتھ ساتھ ہو، جس کی ذات پروردگار کی ذات کے ساتھ ساتھ ہو، جسے پروردگار اپنے ارادوں کا خازن بنا دے، اس کا معنی یہ ہے کہ پروردگار کے پاس اس سے بڑھ کر کوئی عطا ہے ہی نہیں جو اس بندے کو دے. سب سے بلند ترین ذات پروردگار کی ذات ہے. کیوں؟ اسی کی جانب سے سلسلہ آغاز ہوگا، اسی کی جانب لوٹ کر جائیں گے. انا للہ و انا الیہ راجعون، اسی کی ملکیت میں ہے اور ہم اسی کی جانب لوٹ کر جائیں گے. سورہ النجم میں ارشاد ہوا، و انا الی ربک المنتہا، اے میرے حبیب دیکھو، سن لو، توجہ کرو، تیرے پروردگار کی جانب ہر چیز کا سلسلہ آ کر ختم ہوگا. تمام کی تمام کائنات کا، تمام کے تمام عالم وجود کا سلسلہ پروردگار کے پاس جا کر ختم ہوگا. شروع وہیں سے ہوا، ختم اسی کی ذات پر ہوگا. وہ مالک کل ہے، مختار کل ہے، مالک یوم الدین بھی ہے، خالق کائنات بھی ہے. وہاں بھی اس کی بادشاہی ہے، یہاں بھی اس کی بادشاہی ہے. کوئی بندہ، بشر، جن و انس، ملک اس کی مرضی کے بغیر کوئی کام کر نہیں سکتے. جب پروردگار ہے تو پروردگار کی عطا کے درجات کیا ہیں؟ ایک دفعہ اعلان ہوا سورہ مومنون میں، عجیب انداز ہے، وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ وَإِنَّا عَلَى ذِهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ. دیکھو، ہم ہیں جس نے آسمان سے پانی کو نازل کیا، ایک مخصوص مقدار میں نازل کیا. اب یہ آیت آج کے انسان کی سمجھ میں شاید بڑی اچھی طرح سے آ جائے کہ اگر یہ مقدار ذرا سی پریشان کن صورتحال اختیار کر لے تو سیلاب آ جاتے ہیں، ملک کے ملک اجڑ جاتے ہیں، بستیاں ویران ہو جاتی ہیں، بچے یتیم ہو جاتے ہیں، لکھ پتی کروڑ پتی شخص کچھ گھنٹوں کے اندر مفلس اور بیچارے ہو جاتے ہیں. وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ وَإِنَّا عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ. دیکھو، ہم ہیں جس نے پانی کو نازل کیا آسمان سے ایک مخصوص مقدار کے ساتھ. جب ہم نے پانی کو زمین پر نازل کیا ایک مخصوص مقدار کے ساتھ، تو دیکھو، توجہ رکھنا، کہیں یہ نہ سمجھنا کہ ہم نے جو تمہیں دے دیا تو اب چھین نہیں سکتے. وَإِنَّا عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، ہم نے دیا ہے اور ہم چھین بھی سکتے ہیں. ہماری عطا ہے، ہم دے بھی رہے ہیں، ہم چھین بھی سکتے ہیں. فَأَنشَأْنَا لَكُمْ بِهِ جَنَّاتٍ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ، اور ہم نے اسی پانی کے ذریعے تمہارے لیے باغ فراہم کیے جس میں انگور کے درخت لگائے، جس میں کھجور کے درخت لگائے. وہ دیکھو، لَكُمْ فِيهَا فَوَاكِهُ كَثِيرَةٌ، بہت بڑے کثیر تعداد میں پھل تمہیں اس سے ملتے ہیں. وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ، جو تم پھل انہی میں سے کچھ پھلوں کو کھاتے بھی ہو. جب آسمان سے برسات کی بات آئی تو اس انداز سے پروردگار نے گفتگو فرمائی، یہ مادی عطا ہے جس کے ذریعے تمہارا کاروبار زندگی چلے گا. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ الْعِبْرَةِ نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهَا. دیکھو، ذرا توجہ کے ساتھ حیوانات کو دیکھو جن کا تم دودھ پیتے ہو. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ الْعِبْرَةِ، تمہارے لیے درس عبرت ہے ان مویشیوں میں، ان چوپایوں میں. نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهَا، ہم تمہیں ان کے شکموں میں سے، ان کے بطون میں سے، ان کے پیٹوں میں سے نکال کر تمہیں دودھ پلاتے ہیں جو نہایت خوش
خوشمزہ ہے تمہیں طاقت اور توانائی فراہم کرتا ہے. ذرا دیکھو درس عبرت ہو اس میں کچھ ہماری نشانیاں ہیں تو سمجھ میں یہ آیا کہ پروردگار جب بھی اپنی عطا کو کسی انداز سے نازل کرے چاہے وہ بے حقیقت جانور اور مویشی ہی کیوں نہ ہو. فرمائے گا پروردگار وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً, ان مویشیوں میں بھی تمہارے لیے ہماری نشانیاں ہیں, ایک اعتبار ہے, ایک درس عبرت ہے, ذرا غور سے دیکھو. نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهَا, ہم تمہیں ان کے پیٹوں سے شکموں سے نکال کر دودھ پلاتے ہیں. لَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ كَثِيرَةٌ, اس میں تمہارے لیے بہت سارے فائدے ہیں. وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ, تم ان کا گوشت بھی کھاتے ہو, بہت سے منافع, خوراک کا بندوبست کرتے ہو اپنے لیے, اس کے ذریعے تمہیں توانائی پہنچتی ہے, نشوونما کا سلسلہ چلتا رہتا ہے. یہ مادی عطا تھی, معنوی عطا کا کیا سلسلہ ہے جو روحانی عطا ہو؟ کیا مطلب بچوں کے لیے میں بتا رہا ہوں, آپ بڑوں کی اجازت سے, ایک مادی چیز ہوتی ہے روپیہ, پیسہ, غذا, کھانا پینا, پانی, شربت, مختلف میوے, سیب, انار, امرود, یہ سب کھاتے ہیں آپ, یہ مادی ہے. کیا مطلب مادی ہے؟ بکتا ہے آپ کھا رہے ہیں, لیکن ایک مانوی چیز ہے, دکھتی نہیں ہے, احساس کیا جاتا ہے. احساس کوئی دیکھتا نہیں ہے, اگر یہاں پر آ کر خدا کا کوئی ولی بیٹھ جائے اس مجلس میں تو نہ آپ پہچان سکتے ہیں نہ میں, ہو سکتا ہے پہچان لیں, میں تو خیر دل اندھیرا ہے, کالا سیاہ دل ہے, میں نہ پہچان پاؤں, آپ پہچان لیں. کیوں؟ کیونکہ مانوی عطا ہے, روحانی عطا ہے, دکھتا نہیں ہے. اسی لیے مولا کائنات نے فرمایا دیکھو خبردار, فلا تستحقرن عبدا من عباده, خبردار خدا کے کسی بندے کو حقیر نہ سمجھنا, ہو سکتا ہے خدا کا ولی اور تم نہ جانتے ہو. تو بھائی مانوی عطا ملی نا, مانوی عطا کی کوئی نشانی نہیں ہوتی جسم کے لحاظ سے, انسان دیکھ نہیں پاتا, یہ مانوی عطا کا سلسلہ کہاں سے شروع ہوگا؟ بھائی مادی عطا تو بتا دی پروردگار نے کہ دیکھو ہم نے آسمان سے پانی نازل کیا, ہم نے تمہارے لیے درخت, پھل, میوے اگائے, جانوروں کا گوشت تم کھاتے ہو, جانوروں کا دودھ تم پیتے ہو, تمہاری زندگی کا تسلسل برقرار ہے اسی سلسلے کے ذریعے. لیکن مانوی عطا کی ابتدا کہاں سے ہوئی؟ مانوی عطا کی ابتدا ہوئی وہاں سے کہ جب حیات کا آغاز ہوا. اب یہاں پر مجھے ایک جملہ مترزہ کہنے دیجئے, اب جب میں کہوں گا حیات کا آغاز ہوا, دیکھیے الحمدللہ شہر ہے بہت بڑا, نہایت پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں اس شہر میں, تو کسی کا ذہن چلا جائے گا ڈارون کی تھیوری کی طرف, جسے تھیوری کہنا غلط ہے, ایک ہائپوتھیسس ہے, وہ ایک مفروضہ ہے, ابھی تک اس پہ سوالات باقی ہیں. تو میں اس حوالے سے یہاں پر گفتگو کرنا نہیں چاہ رہا کہ لوگ کہیں مولانا نے تشنگی چھوڑ دی گفتگو کو, سیر حاصل اس پر بحث نہیں کی. میں بات کروں قرآنی ورژن کے حساب سے, جو قرآن جس انداز سے گفتگو فرماتا ہے, قرآن جس اینگل سے, زاویہ نگاہ سے حیات کو دیکھ رہا ہے, میں اس حوالے سے گفتگو کر رہا ہوں. دونوں کا آپس میں کوئی ٹکراؤ نہیں ہے اس وقت, توجہ کیجئے گا اس بات پر کہ صاحب کو یاد ہے وہ تو تھیوری آف ایولیوشن ہے, بلکہ اسے اگر میں نے عرض کیا کہ بہت دقت کے ساتھ, باریک بینی کے ساتھ اگر دیکھا جائے تو ہائپوتھیٹیکل بحث ہے, تھیوری کی صورت میں ابھی بھی نہیں آئی ہے, پروف ابھی تک نہیں ہو سکی ہے. اس میں بہت سے علماء کو, جو اہل فلسفہ ہیں, سائنٹسٹ حضرات ہیں, لامار کو, ڈارون کی تھیوری, اس پر انہیں کافی سوالات ہیں, جن سوالوں کا جوابات ابھی تک ڈارون یا لامار کے اس کے بعد آنے والے کم از کم میری اطلاع کے مطابق, کیونکہ میرا علم ناقص ہے, سلونی جس حسیس نے کیا تھا اسی کو زیب دیتا ہے, میرا علم ناقص ہے, جہاں تک میری اطلاعات ہیں ابھی تک ان سوالوں کا جواب نہیں دے پائے ہیں یا نہیں دے سکی ہیں تھیوریز. بہرحال تو میں قرآنی حوالے سے گفتگو کر رہا ہوں کہ دیکھیے عطا مانوی, روحانی عطا کی بات میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب پروردگار نے روحانی عطا کی, روحانی عطا کسے کی؟ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً, مسلسل دو سالوں سے اس آیت پر گفتگو ہو رہی ہے. آپ عجلت کا شکار مت ہو جائیے گا کہ مولانا پھر پچھلے سال والی بات کریں گے, ذرا گفتگو میں تھوڑی سی مختلف کرنا چاہتا ہوں, اس لیے اپنے حواسوں کو خدا را میری طرف رکھیے گا, نتیجہ مجھے کچھ اور دینا ہے, یہاں سے مجھے آگے جانا ہے. عطا کا اختتام کہاں سے ہوتا ہے, کیسے ہوتا ہے؟ دیکھیے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. خلاصہ ترجمہ پیش کروں گا, حبیب وہ وقت یاد کرو کہ جب تمہارے پروردگار نے یہ اعلان کیا کہ میں زمین پر اپنا ایک خلیفہ بنانے والا ہوں, زمین پر اپنا ایک خلیفہ بنانے والا ہوں, ملائکہ نے کہا پروردگار کیا اس کو بھیجے گا کہ جو خون بہائے فساد کرے گا؟ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ, بس مجھے کام جو ہے جس پر گفتگو ہوگی وہ یہی ٹکڑا ہے, اس پر توجہ کیجئے گا, وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ, پروردگار کا اعلان کیا ہے؟ خلیفہ بنا رہا ہوں. فرشتوں نے کیا کہا کہ پروردگار کیوں بنا رہا ہے خلیفہ جو خون بہائے گا, جو فساد پھیلائے گا؟ ہم تیری تسبیح بھی کرتے ہیں, تیری تقدیس بھی کرتے ہیں. یعنی توحید کا ایک مرحلہ ہے کہ جو فرشتے سر کر چکے ہیں, توحید کا ایک مرحلہ ہے جو فرشتے سر کر چکے ہیں,
توحید کا ایک مرحلہ ہے جسے فرشتے طے کر چکے ہیں. ہم تسبیح بھی کرتے ہیں, تیری تقدیس بھی کرتے ہیں, تیری تسبیح اور تقدیس کرتے ہیں تیری حمد کے وسیلے سے. پروردگار نے کہا اچھا آدم کو اسماء کا علم دیا گیا, علم اسماء دیا گیا. بڑی توجہ کے ساتھ اس گفتگو سنیے, خلاصہ پیش کر کے مجھے آگے بڑھ جانا ہے کیونکہ مجھے پتا ہے کہ آپ اس ان آیات کو متعدد مرتبہ سن چکے ہیں. وہ علامہ آدم الاسماء کلہا, پروردگار نے تمام کے تمام اسماء کی تعلیم دی آدم کو. جب آدم کو اسماء کی تعلیم دے دی تو پروردگار نے فرشتوں سے کیا کہا, اچھا تمہارا اگر دعویٰ یہ تھا کہ تم تسبیح کرتے ہو تقدیس کرتے ہو, فرشتوں نے کیا کہا تھا, ہم تسبیح اور تقدیس کرتے ہیں. پروردگار نے آدم کے ساتھ کیا کیا, وہ علمت تعلیم دی, یعنی ہم نے جو آدم کو اسماء کی تعلیم دی ہے ذرا ان کا ان اسماء کی مجھے خبر دو. فرشتوں نے جب یہ دیکھا کہ آدم کے علم کو دیکھا کہ آدم کا علم ایسا ہے کہ جو ان کے علم کا مقابلہ نہیں کر سکتا, تو فرشتوں نے کیا کہا, پروردگار پاک ہے تیری ذات, سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. پروردگار تیری ذات پاک ہے, ہمارے پاس اتنا ہی علم ہے جتنا تو نے ہمیں سکھایا ہے, اس سے زیادہ ہمارے پاس علم نہیں ہے. انک انت العلیم الحکیم, پروردگار تو بڑی حکمت والا ہے, تیرا علم بہت وسیع ہے, ہم تیرے علم کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو یہاں میں پچھلے بحث عرض کر چکا کہ جب پروردگار کو اپنا علم اپنے علم کی جھلک دکھانی چاہیے, جب پروردگار نے فرشتوں کو ان فرشتوں کو جو تسبیح بھی کرتے تھے جو تقدیس بھی کرتے تھے جو حمد الہی کو بھی سمجھتے تھے, جب ان فرشتوں کو پروردگار نے اپنا علم دکھانا چاہا تو آدم کے ذریعے دکھایا. اس کا مطلب یہ ہے, بڑی توجہ کیجیے گا, اس کا مطلب یہ ہے کہ پروردگار کی حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ جب بھی پروردگار کی صفات کو سمجھنا چاہو چاہے وہ معصوم ملائکہ ہی کیوں نہ ہو, ایک انسان کی ضرورت پڑتی رہے گی. بھئی ابتدا آفرینش ہو رہی ہے, تخلیق کی ابتدا ہو رہی ہے, پروردگار پہلی روحانی عطا اپنی نازل کر رہا ہے. اس پروردگار نے اپنی حکمت کا سلسلہ کو جس طرح سے رکھا ہے, اس پروردگار کی بارگاہ میں ریت یہی ہے, رسم و رواج یہی ہے, اس کی سنت یہی ہے کہ جب بھی پروردگار اپنی صفات کو پیش کرے گا اپنے بنائے ہوئے کسی انسان کے ذریعے پیش کرے گا اور اس شان سے پیش کرے گا, دیکھو فائدہ سبیتہ ونفخت فیہ من روحی فقعوا له ساجدین. جب میں مساوات کے ساتھ معتدل جسامت کے ساتھ آدم کو بنا دوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو دیکھو خبردار فوراً سجدے میں گر جانا. یہ وہ فرشتے تھے کہ جو عبادت کر رہے تھے پروردگار کی تسبیح اور تقدیس کے ذریعے, لیکن نہ جانے آدم نے خدا نے کیا چیز عطا کی تھی کہ جب آدم کو وہ عطا مکمل ہوئی تو یہ نہیں کہا کہ دیکھو حکم دوں گا تو گر جانا, کہا دیکھو جیسے ہی وہ مرحلہ مکمل ہو خود بخود سجدے میں گر جانا. کا مطلب یہ ہے کہ پروردگار نے جو ابتدا کی ہے وہ آدم کے سلسلے کی اس انداز سے کی ہے کہ پروردگار نے یہ کہا کہ دیکھو میں اپنے اسماء کا علم سکھا رہا ہوں آدم کو. ایک صلوات دیجئے محمد علی محمد. اچھا جب آدم کو علم سکھا دیا گیا, اب آدم کا مرتبہ کیا ہے؟ دیکھیے تین سورتوں میں قرآن کی یہ قصہ آیا ہے, طہ, آراف اور بقرہ, ان تین سورتوں میں آیا. سورہ طہ 20 سورہ, آراف 7 سورہ اور سورہ بقرہ 2 سورہ, ان تین سورتوں میں قصہ آیا ہے. اب کیا کہا, جب پروردگار نے آدم کو خلق کر دیا تو یہ کہا کہ دیکھو لا تقرب هذه الشجره, حساس گفتگو کی منزل ہے, توجہ کے ساتھ سنیے گا. آپ کی توجہ ہے کہنا بھارا گستاخی ہے, توجہ کے ساتھ سنیے گا, مجھے یہ کہنا چاہیے کہ مزید غور فرمائیے گا. یہ آدم کون, بڑی توجہ کیجئے کہ پروردگار کی بارگاہ میں جو فرشتے تھے تسبیح کے معنی کو سمجھتے تھے, تقدیس کے معنی کو سمجھتے تھے, تمام کی تمام بری اور غلط صفات سے پروردگار کو منزہ اور مبرہ سمجھتے تھے, تسبیح کر رہے تھے, ایسا علم دیا کہ اس علم کے سامنے فرشتوں نے کہا کہ پروردگار لا علم لنا, سبحانک لا علم لنا, پاک ہے تیری ذات. یہ فرشتے جو مسلسل سبحان اللہ تسبیح کر رہے تھے, یہ فرشتے جو مسلسل تسبیح میں مصروف تھے, جب آدم کے علم اسماء کو دیکھا تو ایک دفعہ پھر کہا کہ سبحانک. بھئی آدم میں اس کا مطلب ہے کہ ایک اور ایسا پہلو ہوگا کہ اس نعمت کو دیکھ کر, آدم کی شخصیت کو دیکھ کر فرشتوں نے یہ دیکھا ہوگا کہ آدم میں توحیدی ایک ایسی جہت ہے جسے ہم نہیں جانتے تھے. تو دیکھیے پروردگار جب اپنے ملائکہ سے یہ کہلوانا چاہتا ہے کہ ہماری اب ایک اور انداز سے تسبیح کرو,
اب ہماری بارگاہ میں آ کر ایک اور انداز سے سبحانک کہو تو ہمیشہ اپنے ایک بندے کے ذریعے یہ کام کرواتا ہے, تو خبردار اگر کوئی بندوں کو دیکھ کے اپنی عبادت سیکھے تو یہ نہ کہہ دے کوئی کہ یہ شرک ہے. دیکھو لا تقرب حاضر شجرہ تھا, دیکھو اب یہ سورہ آراف, سورہ تہا, سورہ بقرہ سب کو ایک ساتھ میں جمع کر کے پیش کر رہا ہوں, مجھے نتیجہ دینا ہے, ایسا نہ ہو کہ پھر گزشتہ سال کی طرح وقت نکل جائے. دیکھیے لا تقرب حاضر شجرہ فتکون من الظالمین, آدم دیکھو خبردار اس درخت کے پاس نہ جانا ورنہ ہاں ظلم کرنے والوں میں سے ہو جاؤ گے. پروردگار اس شجرے کی حقیقت کیا ہے کہ واقعی درخت ہے, لکڑی کی شاخیں ہیں, پھل ہیں, پتے ہیں. پروردگار کی ریت یہ ہے کہ دیکھو ہو سکتا ہے عالم بالا میں شجری کی طرح ہو, لیکن پروردگار عالم قرآن میں سورہ بقرہ میں فرماتا ہے ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقها. دیکھو پروردگار کو شرم نہیں آتی ہے اس سے کہ وہ اپنی بات کو بیان کرنے کے لیے مچھر ہی کیوں نہ ہو اس کی مثال دے. اب شجرے کی حقیقت کیا تھی میں اس پر گفتگو نہیں کرنا چاہ رہا, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ پروردگار نے حکم کیا دیکھو لا تقرب هذه الشجرۃ فتکون من الظالمین, اس کا مطلب یہ ہے شجرہ ایک ایسے مقام پر تھا کہ جو مختص تھا غیب پروردگار کی ذات سے, جہاں آدم کا داخلہ ممنوع تھا, ایک جہت کمال بھی تھی. مجھے نہیں پتا کہ میری یہ باتیں منتقل ہو رہی ہیں جس طرح سے میں چاہ رہا ہوں یا نہیں ہو رہی, لیکن دیکھیے ایک جہت کمال بھی تھی کیونکہ پروردگار عالم کبھی کسی نقص کے جہت کو اپنے جنت میں نہیں رکھے گا. اپنے انبیاء سے جب کہے گا دیکھو پروردگار, اب دیکھیں بات یہاں پر آ گئی تو انبیاء کے مطالبات دو طرح کے مطالبات ہیں. ایک دفعہ ابراہیم کا ذکر ہے سورہ بقرہ کے اندر کہ پروردگار ارینی کیف توحی الموتا, اور ایک دفعہ موسیٰ کا ذکر ہے رب ارینی انظر الیک, پروردگار ابراہیم نے کہا پروردگار ذرا یہ تو بتا کہ تو مردوں کو زندہ کیسے کرتا ہے. ادھر حضرت موسیٰ نے کہا کہ جب موسیٰ نے اپنا چلہ کاٹ کے آئے 40 دن کا, ایک دفعہ پروردگار سے قربت بڑھی, جب محبوب اور حبیب میں قربت بڑھی تو موسیٰ یہ بول اٹھے رب ارینی انظر الیک, پروردگار اپنے جمال کا چہرہ تو دکھا. انبیاء کے مطالبات کو یہ نہیں کہہ سکتے آپ, یہ انبیاء جس جانب قدم بڑھا رہے ہیں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ انبیاء نقص کی جانب جا رہے تھے. داخلہ ممنوع تھا الگ بات ہے, جہاں داخلہ ممنوع تھا وہاں پر کوئی نقص کی جہت تھی یا نہیں تھی یہ الگ بات ہے. تو یہ نہ کہے کہ پروردگار نے ایک خانی کیوں رکھی ہوئی تھی, ایک نقص کیوں رکھا ہوا تھا, بھائی شجر ممنوع تھا. جب آدم موسیٰ نے کہا رب ارینی انظر الیک, پروردگار مجھے ذرا اپنا چہرہ تو دکھا, کیونکہ 40 دن عبادت کر کے آئے, پروردگار سے انسیت پیدا ہو چکی ہے. مزید پروردگار نے کیا جواب دیا, موسیٰ دیکھو لن ترانی, تم مجھے کبھی دیکھ نہیں سکتے, لیکن انظر الی الجبل, پہاڑ کی طرف دیکھنا, فإن استقر مکانہ فسوف ترانی, اگر میں اس پر اپنی تجلی نازل کر رہا ہوں, اگر یہ پہاڑ اپنی جگہ پہ ٹک گیا تو تم بھی مجھے دیکھ سکتے ہو. شرط محال تھی, مشروط بھی محال تھا. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا, جب پروردگار نے اپنی تجلی پہاڑ پر نازل کی تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا اور موسیٰ غش کھا کر گر پڑے. تو اس کا مطلب ہے کہ موسیٰ کو ایک تکلیف ملی, غش کھا کر گر پڑے. کوئی یہ نہ کہے کہ موسیٰ نے گناہ کیا تھا تبھی تکلیف میں آئے, یہ پروردگار کی بارگاہ میں انسیت کے مراحل طے کرنا چاہتے تھے, یہ اور بات ہے کہ وہاں موسیٰ کا داخلہ ممنوع تھا. تو کوئی یہ نہ کہے کہ بھائی آدم نے گناہ کر دیا, انبیاء معصوم نہیں ہوتے, انبیاء معصوم ہوتے ہیں. آدم نے اس شجرے میں ایک جہت کمال دیکھی تھی, یہ اور بات ہے کہ آدم تم وہاں تک نہیں پہنچ سکتے, کوششیں اکارت جائیں گی. وہاں کون پہنچے گا, یہ پروردگار کی ذات کو علم ہے کون پہنچے گا. اب یہ فلم مذاق الشجرہ, اب یہاں پر ایک سوال ہے, دیکھیے کلیدی گفتگو ہے, پوری کی پوری 8 گفتگو ہے میری, 8 جو تقریر ہیں وہ اسی پہ گرد گھومیں گی. اب سوال یہ ہے کہ یہ آدم کو جب علم تمام اسماء کا سکھا دیا تو اس شجرے کی حقیقت آدم سے کیسے چھپی رہ گئی. تو قرآن ہے یہ, میں اپنے کوئی دیکھیے نہ کوئی سیاسی جلسہ ہو رہا ہے, نہ کسی اخبار کی سرخیاں پڑھ رہا ہوں میں, ٹھیک ہے, نہ یہاں پہ ووٹ جمع کرنے کے لیے گفتگو کی جا رہی ہے, اور نہ میرے پاس اتنا وقت ہے کہ ان فضولیات میں جائے انسان. تو دیکھیے قرآن کے حوالے سے صرف گفتگو ہو رہی ہے, اور قرآن کی آیتیں میں آپ کے سامنے پیش کروں. خدا کے لیے اس محنت کو دو
کیجئے کہ جناب سیدہ کی بارگاہ میں مورد قبولیت واقع ہو. میرا یہ ذکر جو میں کر رہا ہوں اور آپ کا جو استماع اور سماع ہو رہا ہے سامعین کی طرف سے بھی اور ذاکرین کی طرف سے بھی، دعا کیجئے کہ جناب سیدہ کی بارگاہ میں بھی اسے شرف قبولیت ملے، کیونکہ اگر اس بارگاہ میں اسے شرف قبولیت نہ ملے تو خاک ہے ایسی زندگی پر، تحفہ ہے ایسی زندگی پر. تو دیکھیے آدم سے چھپ کیسے گیا یہ شجر ہے اس کی حقیقت. اس کا مطلب ہے یہ ماننا پڑے گا کہ آدم کو جن اسما کو تعلیم دیا گیا تھا، توجہ کیجئے، وما کانا عطا رب کا محظورہ، ہمارا فیض عام ہے، لیکن ہو سکتا ہے آدم میں ایک ایسی جہد تھی کہ یہ شجرہ غیب کے اس مقام پر تھا کہ آدم کی طاقت اتنی تھی روحانی، آدم کو جو عطا روحانی ملی تھی اس کی طاقت یہ تھی کہ فرشتے سر جھکا دیں گے، لیکن پروردگار کے غیب مطلق میں جو شجرہ ہے اس کی حقیقت تک آدم کو نہیں پہنچنا. آدم کو جو تعلیم اسما دی گئی تھی اس کی طاقت یہ نہیں تھی کہ آدم تم اس شجرے کی حقیقت تک پہنچ سکو گے، لمیٹڈ تھی. ہمارا فیض عام ہے آدم، لیکن ہم نے جو تمہیں اسما سکھائے ہیں پورے کے پورے، یہ غیب ان اسما کے ذریعے بھی اس کا تالا نہیں کھل سکتا. توجہ کیجئے گا، تالا نہیں کھل سکتا کیا مطلب؟ یعنی آدم جہل مطلق میں تھے؟ نہیں، آدم میں یقیناً کوئی جہت کمال دیکھا ہوگا تبھی اس شجرے کی طرف گئے. اس کا مطلب ہے کہ پروردگار کی بارگاہ میں ایک عطا ایسی بھی ہے کہ جو آدم اور فرشتوں سے کہیں آگے کی ہے. بھائی وہ عطا ملی تو کس نے ملی؟ سوال میرا یہ ہے، قرآن کے قاری بہت ہیں اس شہر میں، حافظ بہت ہیں اس شہر میں، خدا ان کی عمر دراز کرے، حفاظ کرام کی میرا سلام ہو کہ جنہوں نے اپنی زندگی لگائی اور حفظ کیا، میرا سلام ہو ان کی ماؤں پر کہ جنہوں نے اپنے بچوں کی تربیت کی قرآن حفظ کرے. حفاظ کرام سے میری التجا ہے کہ سوچیں اس بات پر جا کر کہ وہ کیا شجرہ تھا کہ جہاں آدم کو خدا نے نہ جانے دیا، وہ کیا شجرہ تھا کہ آدم وہ آدم کے جو فرشتوں کے سامنے جب آئے تو تمام کے تمام فرشتے جھک گئے، اور شیطان جس نے 4000 برس عبادت کی تھی ایک دفعہ لمحے بھر میں راندہ درگاہ ہو گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ پروردگار عبادتوں کی جانب نہیں دیکھتا. نماز پڑھتے رہیے، روزے رکھتے رہیے، حج پر جاتے رہیے، صدقہ خیرات کرتے رہیے، تلاوت قرآن کرتے رہیے، اگر پروردگار کے مظہر توحید کے سامنے سر نہیں جھکایا تو عبادت اکارت جہنم کے پاتال میں جا کر گرو گے. اس پر کل گفتگو ہوگی کہ شیطان کی عبادت کی حقیقت کیا تھی اور عالم بالا میں ہوا کیا. یہ نہ میں جانتا ہوں نہ آپ جانتے، یہ وہ جانتا ہے کہ جس کو خدا نے اپنے عرش کے داہنی جانب آدم کی خلقت سے کئی ہزار برس پہلے پیدا کیا تھا. بھئی آدم کی نظروں سے چھپ کیسے گیا شجرہ؟ چھپ ایسے گیا کہ دیکھیے علم کی ایک مقدار ہوتی ہے، ایک حد ہوتی ہے. پروردگار کی بارگاہ میں فرشتے کیا کہہ کر آئے تھے؟ پروردگار تیرے عابد ہیں، عبادت کرتے ہیں. پروردگار نے کہا دیکھو عبادت کو علم کے مقابلے پر نہ لانا، عبادت کبھی علم کے مقابلے پر نہیں آ سکتی. کیونکہ عبادت علم کے مقابلے پر نہیں آ سکتی. کیوں نہیں آ سکتی؟ کیونکہ عبادت کی بنیاد علم ہے. جس کا علم جتنا وسیع ہوگا چاہے وہ 2 رکعت نماز پڑھے 2000 رکعتوں سے افضل ہوگی. تو اب سمجھ میں آیا کہ رسول خدا نے جب فضیلت دی کسے کیوں کہا کہ میں علم کا شہر ہوں اور وہ ہستی اس کا نام رہے گا. بھائی رسول خدا کا علم وہ علم ہے کہ جس کے آگے آدم کا علم ہیچ ہے، ہر مسلمان یہ مانے گا. تو جب رسول یہ کہے کہ دیکھو میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ، تو ماننا پڑے گا کہ اب اس ہستی کی حیثیت یہ ہے، اس ہستی کی بنیاد علم ہے، اس کی بنیاد معرفت ہے. اس ہستی کو زیب دیتا ہے کہ بیٹھے جب ممبر پہ تو یہ کہے سلونی سلونی قبل ان تفقدونی فانی عالم بطرق السماء من طرق الارض. یہ مت سمجھنا کہ علی غلو کر گئے اپنی ذات کے بارے میں. اس غلو کی بنیاد نعوذ باللہ خود رسول کی حدیث ہے. ہر رسول کی جانب سے علی کو یہ اجازت ملی ہے. علم کی بنیاد یہ ہے علی ابن ابی طالب کے، کہ دیکھو علی ابن ابی طالب کا علم وہ ہے جو متصل ہے علم رسول سے.
اگر علی کے سامنے بھی آج فرشتے آ جائیں تو سر جھکا کر آئیں گے. یہ چھپا کیسے؟ یہ شجرا ایک صلوات بھیجی محمد علی. اس کا مطلب ہے کہ غیب کے اس مرتبے پر تھا یہ شجرا، غیب کے اس مقام پر تھا جہاں آدم کا علم نہ پہنچ سکا. دلیل کیا ہے؟ یہ سب کو پتا ہے. وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، اے میرے حبیب دعا کر مسلسل کہ پروردگار میرے وجود کو زیادہ کر علم کے لحاظ سے. بھائی ترجمہ یہ کیا جاتا ہے کہ پروردگار میرے علم کو زیادہ کر، ترجمہ غلط ہے. یہ ترجمہ غلط ہے. عربی جاننے والا جو بھی ہوں، مدرسوں میں پڑھتا ہوں، اس سے پوچھتے ترجمہ غلط ہے کہ میرے علم میں اضافہ کر. اگر کہنا یہ ہوتا کہ میرے علم میں اضافہ کر تو عربی میں یہ کہنا چاہیے تھا رب زد علمی یا زد فی علمی. آیا ہے قرآن یہ ہے کہ رب زدنی علما، پروردگار مجھے زیادہ کر. کس لحاظ سے؟ علم کے لحاظ سے. اس کا معنی یہ ہے کہ پروردگار کی بارگاہ میں مسلسل جب حکم دیا جا رہا ہے ختمی مرتبت کو کہ اے میرے حبیب دعا کرو کہ مسلسل تمہارا علم بڑھتا رہے، تمہارا علم بڑھتا رہے، یعنی پروردگار تیار ہے. محمد مصطفیٰ کو قربت ایسی ہے پروردگار کی بارگاہ میں کہ پروردگار تیار ہے کہ مسلسل اپنے غیب کے خزانے محمد مصطفیٰ کے سامنے کھولتا رہے. آدم کو کہیں یہ حکم نہیں دیا کہ آدم دعا کرو کہ تمہارے علم میں اضافہ ہوتا رہے، تمہارا وجود توسیع پیدا کرتا رہے، ایکسپینشن پیدا کرتا رہے، تمہارے وجود میں وسعت آتی رہے. آدم کو تمام اسماء کا علم سکھا دیا لیکن ایک لمیٹیشن تھی. وہ لمیٹیشن کس انداز کی تھی؟ اب وہ چکھا یا نہیں چکھا؟ دیکھیے اب یہاں پر بات آگے بڑھی. فلم مذاق شجرا بدت لہما سوآتہما وتقصف وتفقا یخصفان علیہما من ورق الجنہ. جب آدم اور حوا نے وہ شجرا کھایا، اب کھایا، بڑی عجیب بات ہے کہ پروردگار نے جو مختلف الفاظ ہیں، فلم مذاقہ چکھا جب اس شجرے کو، اس شجرے کی جانب گئے، ایک میل باطنی پیدا ہوا، میلان پیدا ہوا نفس میں آدم کے، تو بس وہیں پہ کیا ہوا، تمام معیوب امور ظاہر ہو گئے جناب آدم اور حوا کے سامنے. اور اس کے بعد ایک دفعہ کہا کہ یہ تم نے کیا کیا. اب دیکھیے بڑی توجہ کیجئے گا، سورہ آراف، سورہ طہ اور سورہ بقرہ کی گفتگو ملا کے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. دیکھیے میں نے عرض کیا آپ کے سامنے کہ انبیاء ہمیشہ جب کسی چیز کی جانب قدم بڑھاتے ہیں تو یہ نہ کہیے گناہ کیا. موسیٰ کے واقعے کو، جناب موسیٰ کے واقعے کو یاد رکھیے گا. جب ہم جناب موسیٰ کے واقعے کو میں نے اس لیے پیش کیا کہ اس کا معنی یہ ہوا کہ موسیٰ کمال کی کچھ اور راہوں کو طے کرنا چاہتے تھے لیکن وہ کمال کی راہیں موسیٰ کے لیے لکھی نہیں گئی تھی. آدم اس راستے کو طے کرنا چاہتے تھے لیکن یہ راستہ آدم کے نصیب میں نہیں تھا، آدم کو یہ رزق عطا نہیں کیا جانا تھا. اب جب آدم نے وہ چکھا تو ان پر مایوب امور ظاہر ہو گئے. اب آدم نے کیا کیا؟ آدم نے کہا کہ ربنا ظلمنا انفسنا، سورہ اعراف کی آیت، ربنا ظلمنا انفسنا، پروردگار ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا. وَإِلَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَكَ لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اگر تو ہم پر رحم نہ فرمائے گا اور ہمیں معاف نہیں کرے گا تو یقیناً ہم لوگ سب، میں اور حوا، ظالمین بھی سے ہو جائیں گے. لوگوں نے کہا کہ بھائی اس کے بعد کیا ہوا؟ جب ایک غلطی ہو گئی آدم سے تو اب آدم کو توبہ کرنی ہے. آدم نے توبہ کیسے کی؟ فَتَلَقَّى آدم مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ. آدم نے جب یہ غلطی ہو گئی آدم سے، کیونکہ گناہ نہیں تھا، جب یہ آدم سے غلطی ہو گئی اور جس طرف نہ جانا تھا آدم چلے گئے، مشقت میں پڑ گئے. تو دیکھیے سیدھی سی مثال دیتا ہوں آپ کو، ضروری نہیں کہ علم کا کوئی مقولہ ناجائز ہو، غلط ہو، خلاف قانون ہو. ایک بچہ ہے، اسے آپ بہت سی باتیں نہیں بتاتے تو کیا وہ باتیں غلط ہوتی ہیں؟ گھر میں کیا حالات چل رہے ہیں آپ نہیں بتاتے، کیونکہ اس کے سن کا تقاضا یہ نہیں ہے، اس کی معرفت کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ اسے ہر بات بتائی جائے. توجہ، اگر اس بچے کو پتہ لگ جائے تو کیا شرعاً حرام کام ہوا ہے؟ نہیں. یہ بچہ پریشان ہو جائے گا، مشقت میں پڑ جائے گا. فرض کیجئے خدا نہ خاصہ کسی کی باپ کی نوکری چھوٹ گئی ہے، یا تنخواہ ختم ہو گئی ہے، یا مالی مشکلات میں گرفتار ہے، بیماریاں ہیں، پریشانیاں ہیں، بچوں کو نہیں بتایا جاتا کیونکہ بچے پریشان ہو جائیں گے. یہ دیکھیے جب آدم نے فلم مذاق الشجرہ، جب یہ ہوا تو آدم پر مایوب امور کھل گئے. جب آدم پر مایوب امور کھل گئے تو ایک دفعہ سورہ آراف میں آدم نے آیا، آدم نے کی زبانی پروردگار نے یہ کہا کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، رحم فرما، اف فرما، معاف کر دے ہمیں، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا تو ہم گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. تو کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ وہ جو پروردگار نے یہ جملہ کہا ہے نا، فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب عليه انه
انہو ہوا التواب الرحیم, یہ وہی کلمات تھے. تو بھائی میرا سوال ہے مفسرین سے کہ جو مختص سمجھتے ہیں, جو محدود سمجھتے ہیں کلمات کو اسی بات میں, پروردگار نے کیا کہا؟ فتلقى آدم من ربه کلمات, آدم نے کچھ کلمات کو وصول کیا پروردگار کی بارگاہ سے. فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ, یعنی وہ کلمات ایسے تھے کہ ادھر آدم نے ان کلمات کو وصول کیا اور فوراً توبہ قبول ہوئی. قرآن کے الفاظ ہے, فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ, فا کے ساتھ آیا, فا اس وقت آتا ہے جب فاصلہ نہیں ہوتا معطوف اور معطوف میں. فتاب علیہ, بالکل بلا فاصلہ آدم کی توبہ قبول ہوئی. کہا کہ بھائی یہ کلمات یہی تھے جو سورہ اعراف کے, کہ پروردگار ہم نے ظلم کیا ہمیں معاف کر دے. بڑی توجہ کیجئے گا, میں نے بہت آپ کو تھکایا مجھے پورا احساس ہے, لیکن ایک مرحلہ یہاں پہ طے ہو رہا ہے تقریر کا کہ بھائی اگر یہی کلمات تھے کہ رب پروردگار ہم نے ظلم کیا ہمیں معاف کر دے, اگر تو معاف نہیں کرے گا تو ہم گھاٹے میں رہ جائیں گے, بھائی یہ کلمات تو آدم فرشتوں کے مقابلے میں سیکھ چکے تھے. آدم کو کہہ چکا تھا پروردگار کہ دیکھو تمام کے تمام اسماء کا علم سکھا دیا. بڑی توجہ کیجئے گا, آپ لوگوں نے اس بات کو جس طرح سے میں چاہ رہا تھا نہیں لیا. دیکھیے فرشتوں نے کیا کہا تھا, نحن نسبح بحمدک ونقدس لک, تسبیح بھی کرتے ہیں تیری ہم کے ذریعے تقدیس بھی کرتے ہیں. یعنی آدم تسبیح اور تقدیس کے مرحلے کو گزار چکے ہیں, آدم کو تسبیح اور تقدیس کا مرحلہ پتا ہے کہ یہ ہے کیا. اب آئیے ذرا سورہ اعراف کی طرف. پروردگار نے فرمایا کہ آدم نے کیا کہا, ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا. بھئی ظلم بندہ کرتا ہے, معاف وہ کرتا ہے. یہ توحید کا ابتدائی ترین درس ہے کہ جو تسبیح میں شامل ہوتا ہے. بھئی وہاں فرشتے جانتے تھے وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ, ہم تیری ہم کے ذریعے تیری تسبیح کرتے ہیں. تسبیح کہتے کسے ہیں؟ تسبیح کہتے ہیں کہ پروردگار کو ہر عیب سے دور مانا جائے. جب آپ نے اپنے مالک کو معبود کو ہر عیب سے دور مان لیا تو جو گناہ آپ اور میں کریں گے وہ ہم نے کیا ہے. یہ مرحلہ تو طے ہو چکا تھا. لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, پروردگار ہم میں گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤں گا. بھئی یہ مرحلہ تو آدم فرشتوں کے مقابلے میں طے کر کے آ چکے ہیں, اس مرحلے کو فرشتے خود طے کر چکے ہیں. تو یہ آدم نے یہاں نئی کون سی بات کی؟ تو اگر یہ کہا جائے فتاب علیہ فتلقى آدم من ربہ کلمات, اور کلمات یہ تھے کہ آدم نے کہا کہ میں نے گناہ کیا پروردگار مجھے معاف کر دے, تو یہ تو بندگی کی ابتدائی ترین شرط ہے. یہ کون سے کلمات تھے کہ جس کے بعد آدم کو جنت سے بھیجا گیا اور توبہ قبول ہوئی؟ اب آئیے ذرا سورہ طہ میں, عصا آدم ربہ فغوا ثم اجتباہ ربہ فتاب علیہ وہدا. بڑی توجہ کے ساتھ سنیے گا, آدم نے اپنے پروردگار کی بات نہ مانی, راستے سے ہٹ گئے. سلوات بھی محمد سو آدم ربہ فغوا, آدم نے اپنے پروردگار کی بات نہ مانی, راستے سے ہٹ گئے. ثم اجتباہ ربہ فتاب علیہ وہدا, اس کے بعد پروردگار نے آدم کو مجتبہ کیا. جیسے ہی مجتبہ کیا, اجتباہ کے مقام پر لائے, بلندی کے مقام پر لائے, دوبارہ اس مقام پر لائے کہ جس پر آدم تھے, اور اس کے بعد پھر آدم کو دوبارہ ہدایت کا راستہ نصیب ہوا. تو مجھے یہ بتائیے کہ جب پروردگار نے یہ کہا اسا آدم ربہ فغوا, اس کے بعد پروردگار نے ثم کا لفظ آیا ہے. پروردگار ثم کا معنی یہ ہے کہ آدم جب راستے سے ہٹے تھے اور آدم کو جب خدا نے دوبارہ اپنی بارگاہ میں محبوب کیا تو کچھ فاصلہ ہوا. بھئی وہ فاصلہ کس چیز کا تھا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ سورہ بقرہ میں پروردگار نے اعلان فرمایا کچھ کلمات ہم نے آدم کو دیے, آدم نے وصول کیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آدم کو پھر دوبارہ سے وہ جو آبرو ملی تو وہ انہی کلمات کے صدقے میں تھی. سمج تباہ ربہو, اور اس کے بعد پروردگار نے آدم کو دوبارہ منتخب کیا اپنی بارگاہ میں, اور اس کے بعد پھر آدم ہدایت کے راستے پر چلے. وہ آدم جو شجرہ کھانے کی وجہ سے راستے سے ہٹ گئے تھے, وہ کلمات ایسے تھے کہ پروردگار نے جب وہ کلمات دیے, آدم نے وصول کیے, اور وصول کرنے کے بعد پروردگار نے ایک دفعہ سورہ طہ میں اعلان کیا کہ دیکھو سمج تبا, ہم نے آدم کو دوبارہ اپنی بارگاہ میں آبرو دی, محبوب بنایا. تو امت اسلامیہ سے میری درخواست ہے کہ کم از کم ان کلمات کو تو جا کر جانچے دیکھے کہ وہ کلمات تھے کون سے کہ جن کے ذریعے آدم جیسا اولو عزم پیغمبر. سلوات دیجیے محمد. بھائی ایک
ایک بات تو طے ہے، ایک بات وہ طے ہے کہ آدم توحید کے مسافر ہیں، آدم توحید کے مرتبے پر جا رہے ہیں، آدم کے ذریعے پروردگار نے اپنی توحید کا پرچار کروایا، آدم کے ذریعے پروردگار نے اپنی توحید کا اعلان کروایا، اب یہ توحید ہے، قرآن کے اندر ہے، الم یعلم ان اللہ هو يقبل التوبۃ عن عباده، کیا یہ لوگ نہیں جانتے کہ صرف اور صرف خدا ہے کہ جو توبہ قبول کرتا ہے؟ بے پروردگار اگر تو قرآن میں ایک دوسرے مقام پر یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ الم یعلم ان اللہ هو يقبل التوبۃ عن عباده، کیا یہ لوگ نہیں جانتے گناہگار لوگ کہ خدا ہی ہے جو توبہ قبول کرتا ہے؟ تو پروردگار کہہ دیتا قرآن میں کہ ہم نے آدم کی توبہ قبول کر لی، یہ کلمات کو دخل دینے کی ضرورت کیا تھی؟ ان دونوں آیتوں کو ملا کر نتیجہ یہ نکلا کہ وہ جو کلمات تھے وہ آتم میں مصداق توحید تھے، وہ پروردگار کی بارگاہ سے اتنے منسلک تھے کہ اب ان کے اور پروردگار کے درمیان کوئی واسطہ نہیں ہے، اب ان کے اور پروردگار کے درمیان کوئی تعلق پیدا کرنے کا ذریعہ نہیں ہے، وہ پروردگار کی ذات میں اس انداز سے غرق ہے، ڈوبے ہوئے ہیں کہ پروردگار عالم جو یہ فرما رہا ہے علم یعلم ان اللہ هو يقبل التوبۃ عن عباده، کہ یہ لوگ نہیں جانتے کہ صرف خدا ہی ایسا توبہ قبول کرتا ہے؟ یہ کلمات ایسے ہیں کہ جو ان کلمات کو پالے گو اس نے خدا کو پا لیا، جو ان کلمات سے ہٹ جائے وہ خدا سے ہٹ گیا۔ بھائی کلمات ہونے چاہیے آتم میں مصداق توحید، اظہر مصداق توحید، پروردگار سے ان کا رابطہ بڑا عجیب ہونا چاہیے، وہ رابطہ ہونا چاہیے کہ جہاں تک آدم کی نگاہ بھی نہ پہنچ سکے۔ بھائی اگر آدم کی نگاہ پہنچ چکی ہوتی تو پروردگار عالم سورہ بقرہ میں یہ نہ کہتا کہ جب آدم رستے سے ہٹے تب ہم نے انہیں یہ اسماء بھی سکھائے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ کلمات ہیں جو غیب غیوب الہی میں ہیں، یہ وہ مقام ہے کہ جہاں نہ آدم پہنچ سکیں گے، جہاں نہ نوح پہنچ سکیں گے، جہاں نہ موسیٰ پہنچ سکیں گے، نہ جہاں عیسیٰ پہنچ سکیں گے، یہ کلمات غیب مطلق میں ہیں، علم مستثر الہی میں ہیں، یہ وہ کلمات ہیں کہ جہاں نہ جبرائیل پہنچ سکے گا، نہ اسرائیل پہنچ سکے گا، نہ اسرافیل پہنچ سکے گا، پیغمبروں میں سے کوئی نہیں پہنچ سکتا، اگر پہنچے گا کون؟ وہ کہ جو متصل ہے پروردگار سے۔ کون سے کلمات ہیں؟ کون سے سوال ہے بھائی کہ کون سے کلمات ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہونا وہ چاہیے کلمات وہ ہونا چاہیے، ایسی ہستیوں کلمات۔ بھائی دیکھیں ریت میں نے آپ کو بتا دی، خدا کی رسم کیا ہے کہ خدا ہمیشہ اپنی مخلوق کے ذریعے اپنے بندوں کے ساتھ معاملات رکھتا ہے، کلمات ہے، کلمہ پروردگار کی ریت کیا ہے؟ پروردگار نے کلمہ لفظ کو بھی کہا، پروردگار نے کلمہ عیسیٰ کو بھی کہا، پروردگار نے کلمہ مختلف چیزوں کو کہا ہے، اس کا مطلب ہے کلمات ایسے ہونے چاہیے جن کا مسلسل ایک ایسا رابطہ ہو۔ اگر ہمیں قرآن بتلا رہا ہے کسی کے بارے میں تو کلمات ایسے انسانوں کی صورت میں ہونے چاہیے کہ جس کا ہاتھ خدا کا ہاتھ ہو، جس کا چہرہ خدا کا چہرہ ہو، جس کی ذات خدا سے انداز سے متصل ہو کہ جب یہ ہاتھ آئے تو خدا یہ کہے کہ یہ ید اللہ ہے، اس کا چہرہ جب آئے تو خدا یہ کہے کہ دیکھو یہ وجہ اللہ ہے، اس کی آنکھیں ایسی ہو کہ خدا یہ کہے کہ یہ عین اللہ ہے، اس کا ہاتھ کیسا ہونا چاہیے، یہ وہ ہاتھ ہو کہ جس کے بارے میں سورہ فتح کے اندر خدا یہ فرمائے الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، اے حبیب جو لوگ تیرے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں وہ میرے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں۔ کسی پیغمبر کے بارے میں خدا نے یہ نہیں کہا بیعتیں بہت ہوئی، لیکن کسی کے بارے میں یہ نہیں کہا کہ اے حبیب جو تیرے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں انما یبایعون اللہ، کیا خدا نے یہ کہا کہ حبیب جو تیرے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں وہ میرے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں؟ یہ نہیں کہا، کہا کہ حبیب جو تیرے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں انہوں نے اللہ کے ساتھ بیعت کی، ہاتھ حبیب کا ہے، ذات خدا کی ہے۔ بھئی قرآن ہے سورہ فتح جا کر پڑھیے، اور پھر اسی خدا کے اسی نبی کے بارے میں کہا حبیب وما رمیتا اذ رمیتا سورہ انفال میں، اے حبیب وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رمى، بڑا پیراڈاکس ہے یہ، اے حبیب جب تم نے تیر پھینکا تو تم نے پھینکا لیکن تم نے نہیں پھینکا، اللہ نے پھینکا، یہ تو پیراڈاکس ہے، وما رمیتا اذ رمیتا تم نے نہیں پھینکا تھا تیر جب تم نے پھینکا تھا،
خود انکار کر رہا ہے خود اقرار کر رہا ہے خدا رمیتا از رمیتا جب تم نے پھینکا تو تم نے نہیں پھینکا پروردگار کیا تو جھوٹ بول رہا ہے نعوذ باللہ من ذلک خاکم بدان استغفر اللہ معاذ اللہ نہیں پروردگار کہنا چاہتا ہے کہ دیکھو تمہیں سامنے ہمارا حبیب کچھ افعال سرزد ہوتے ہوئے اس سے دیکھ رہے ہوتے ہو لیکن یاد رکھنا یہ وہ ہستی ہے فرما ینتق عن الہوا اس کے کردار کی ذمہ داری خدا لے رہا ہے تم دیکھ رہے ہو ایک جملہ تمہاری نظر کی مناسبت سے ہے بہے حبیب وما رمیتا اذ رمیتا پھینکا تم نے دنیا والوں نے کہا تم نے پھینکا ہم مان رہے فزیکلی طبی طور پر تم نے پھینکا تھی لیکن تم نے نہیں پھینکا والا کن اللہ رما یہ اللہ نے پھینکا تو بھائی جس کا ہاتھ ایسا ہو کہ جو تیر پھینکے تو خدا پھینکے جس کا ہاتھ ایسا ہو کہ جب بیعت کرے تو خدا کے ہاتھ پر نہیں اللہ کہہ رہا ہے اللہ کی ذات سے بیعت کی ید اللہ فوق ایدیہم اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے یہ ہستی ایسی ہے کہ یہ محمد مصطفیٰ کی ہستی تھی اب جب محمد مصطفیٰ کی بات آئی تو جناب امام فخر الدین رازی سے تفسیر کبیر میں پوچھئے کہ مجھے موبائلہ نہیں پڑھنا بھئی دیکھیں محمد مصطفیٰ کی حقیقت کے ساتھ ساتھ کلمات کہا ہے خدا نے جو کلمے کی جمع ہے کلمہ نہیں کہا کلمات کہا ہے پھر امام فخر الدین رازی سے پوچھئے کہ انہوں نے کیا کہا جب موبائلے کے میدان میں جا رہے تھے تو کیا کہا پروردگار اللہم ان ہؤلاء اہل بیتی انہم منی وانا منہم پروردگار یہ مجھ سے ہے میں ان سے ہوں یعنی جس طرح سے وحدت توحید یگانگت ہمانگی ہمراہی معیت اس دنیا میں حاصل ہے بھئی رسول کون رسول نے آواز دی نا کہ کنت نبیاً و آدم بین الماء والطین میں اس وقت بھی نبی تھا کہ جب آدم میاں میں آب و گل تھے تو کوئی آواز تھی جو آئی صدقت ہو وہ آدم بین الروح و جسد اگر محمد مصطفیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس وقت بھی نبی تھا کہ جب آدم میاں میں آب و گل تھے تو ایک آواز ہے تاریخ اسلام میں جو یہ کہہ رہی ہے کہ میں نے رسول کی تصدیق اس وقت کی جب آدم میاں جسد اور روح تھے دیکھیے رسول کی حیثیت صرف رسالت کی ہے اگر رسول یہ کہتے تو متعدد مرتبہ آپ اس دلیل کو سن چکے مجھے اس سے استفادہ کر کے آگے بڑھنا ہے متعدد مرتبہ آپ سن چکے کہ اگر بیٹی کا رشتہ بتلانا ہوتا اگر داماد کا رشتہ بتلانا ہوتا اگر نواسوں کا رشتہ بتلانا ہوتا تو رسول یہ کہتے تھے اللہم انہم منی پروردگار یہ مجھ سے ہے رسول نے یہ نہیں کہا بلکہ یہ فرما انہم منی وانا منہم اب جہاں جہاں جتنے جتنے عوالم میں چاہے وہ غیر مطلق الہی ہے یا یہ مادی دنیا ہو جہاں رسول ہوں گے وہاں یہ چار نور ساتھ ہوں گے تو اب سمجھ میں آیا کہ آدم کی توبہ قبول ہوئی تو کس کے ذریعے بھائی یہ عطا آدم کو کیا ہوئی آدم کو عطا ہوئی اجتباء کی دوبارہ حیثیت ملی پروردگار کی بارگاہ میں دوبارہ منظور نظر آئے دوبارہ مقرب بنے تو کس کے ذریعے بنے محمد مصطفیٰ کے ذریعے بنے فاطمہ زہرا کے ذریعے بنے علی مرتضیٰ کے ذریعے بنے حسنین سلام اللہ علیہم کے ذریعے بنے تو یہ پنجتن کا نور تھا کہ جو غیب مطلق میں تھا یہ وہ نور تھا کہ تمام اسماء کی تعلیم کے باوجود خدا نے اب آدم کو اس نور سے سرفراز کیا جب آدم کو یہ نور عطا ہوا یہ کلمات عطا ہوئے تو ایک دفعہ آدم دوبارہ پلٹ کے اپنے پروردگار کی طرف آئے تو اب دیکھیے کیوں کہا جاتا ہے کہ اگر توبہ کرنی ہے تو آؤ دروازہ پنجتن پہ کیونکہ یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جن کے ذریعے ابو البشر کی توبہ قبول ہوئی سے گفتگو کی ہے جب بلایا گیا محل میں سید الشہداء کو گفتگو آپ کے سامنے ہے مختصر مسائل پڑھوں گا میں تاکہ آپ حضرات انشاءاللہ پنجتن کی پناہ میں رہتے ہوئے اپنے اپنے گھروں تک پہنچ جائے دعا یہ ہے ہماری قسم دیتے ہیں سید الشہداء کو کہ تمام مسلمانوں کی جان والے عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے سید الشہداء اور جو جو عزاداری میں مصروف ہیں جس فرقے سے جس مسلک سے بھی تعلق رکھتے ہوں ان کی جان والے عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے بس ایک دفعہ حکم دیا دیکھو اب یہ مدینہ رہنے کے قابل نہیں ہے یعنی ظلم کی انتہا یہ ہے کہ آخری نبی کا نواسا یہ چاہ رہا ہے کہ اپنے نانا کی قبر کے برابر میں سکون سے زندگی گزارے مجاور بن کر رہے اس سے یہ حق بھی چھینا جا رہا ہے ایک
عجیب انداز سے رخصت ہوئی ہے. وہ ساتھی تھے ابو فضل عباس کے ہم عمر, کوئی قاسم کا ہم عمر, کوئی علی اکبر کا ہم عمر. میں ابو فضل عباس کے ہم عمروں سے مدینے میں ہیں ہاتھوں کو جوڑ کے کہوں گا کہ عباس کے ہم سن و سال والے لوگوں, بہت اچھی طرح سے عباس کی صورت کو دیکھ لو, اب یہ صورت دیکھنا نصیب نہیں ہوگی. علی اکبر کے ساتھیوں سے کہہ دیجئے کہ علی اکبر کے ساتھیوں, اب ام لیلہ کا چاند تمہیں نظر نہیں آئے گا, پنجتن سے دنیا خالی ہونے والی ہے, پنجتن سے دنیا خالی ہونے والی ہے. ایک عجیب انداز سے سید الشہداء کی سواری برآمد ہوئی, عجیب گفتگو فرمائی میر انیس نے. وقت کم ہے, یہی شعر جو میں پڑھ رہا ہوں مصائب بھی ہیں یہی فضائل بھی ہیں. جب ایک دفعہ سواریاں تیار کر دی گئیں تو ایک دفعہ سید الشہداء آئے نانی ام سلمہ کے پاس اور ایک ایسا جملہ کہا کہ جس سے جناب ام سلمہ کے دل میں کلیجے میں آگ لگ گئی. کہا کہ نانی جان اب رخصت کا وقت ہے, ایک شیشی دی کہ دیکھیے یہ وہ خاک ہے جو نانا رسول اللہ دے کر گئے تھے, یہ میں آپ کو دے کر جا رہا ہوں, دیکھتی رہیے گا کہ جب اس شیشی میں تازہ خون جوش مارے تو سمجھ لیجیے گا کہ آپ کا حسین اب دنیا میں نہ. بھائی کی قبر سے رخصت ہو کر آئے, نانا کی قبر سے رخصت ہو کر آئے, ماں کی قبر سے رخصت ہو کر آئے, عجیب انداز سے ماں کی قبر سے رخصت ہوئے. اور اس بات کو مین انیس نے عجیب انداز سے لکھا کہ دیکھیے بڑے عجیب انداز سے ناقے کے قریب پہنچی جوہی دختر حیدر, ناقے کے قریب پہنچی جوہی دختر حیدر, خود ہاتھ پکڑنے کو بڑھے سپتے پیغمبر, فضاتی سنبھالے ہوئے خود گوشے چادر, پھر پردہ محمل کو اٹھائے علی اکبر, فرزند کمر بستہ چپو راس کھڑے تھے, مقام زینب سمجھنا ہے, فرزند کمر بستہ چپو راس کھڑے تھے, نالین اٹھا لینے کو عباس کھڑے تھے. میں پوچھوں گا میرے عزیز یہ آپ نے مصرع اس انداز سے کیوں کہا کہ ناقے کے قریب پہنچی جوہی دختر حیدر, خود ہاتھ پکڑنے کو بڑھے سکتے پیغمبر. ایک دفعہ لپک کے سید الشہداء آگے بڑھے کہ فاطمہ زہرا کی بیٹی کا ہاتھ تھما جائے, کیوں, شاید سید الشہداء کے پیش نظر وہ واقعہ ہو کہ جب جناب زینب نکلتی تھی, جب جناب زینب نکلتی تھی زیارت کے لیے مدینے میں رسول اللہ کی قبر کی زیارت کے لیے, تو دائیں امام حسن ہوتے تھے بائیں امام حسین ہوتے تھے, اور جانتے ہیں آگے آگے کون چلتا تھا, مولا کائنات چراغ لے کر چلتے تھے کہ فاطمہ کی بیٹی رسول اللہ کی قبر کی زیارت کے لیے جا رہی ہے. سید الشہداء کے حسین کی نگاہوں کے سامنے وہ منظر شاید گھوم گیا ہو. ایک دفعہ لپک کے آگے بڑھے, خود ہاتھ پکڑنے کو بڑھے سکتے پیغمبر, اور منزلت یہ ہے کہ نالین اٹھا لینے کو عباس کھڑے تھے. اور جناب زینب جب جاتی تھی اور جھک کر قبر رسول کا بوسہ لیتی تھی تو جناب مولا کائنات قندیل کی لو کو مدھم کر دیتے تھے کہ کوئی راہگیر گزرنے والا نہ دیکھ پائے کہ زینب زیارت کر رہی ہے. اتنا پردے کا خیال تھا. میں کہوں گا مولا اتنا خیال تو پڑنے کا آپ کو, یا سید الشہداء لپک کر ہاتھ پکڑنے کو بڑے تھے, عباس تم نالان اٹھانے کے لیے کھڑے تھے, فضا تم چادر تھام رہی تھی, اور اے علی اکبر تم محمل کا پردہ اٹھائے تھے. ارے علی اکبر کہاں تھے شام غریبہ میں, ارے عباس کہاں تھے شام غریبہ میں. ایک عجیب منظر, یا شاید سید الشہداء کی نگاہوں کے سامنے یہ منظر گھوما ہو کہ اسی گھر سے میری ماں کا جنازہ نکلا تھا رات کو جب بابا نے کفن دے دیا تھا, بھئی رخصت کا موقع ہے, بہن دیکھ کر ماں یاد آ گئی ہے کہ وہ وقت تھا کہ جب سید مولا کائنات نے ایک آواز دی, یا زینب و یا حسن و یا حسین حلم تزودو بی امکم, حسن حسین زینب آؤ دوڑ کر تزودو بی امکم. یقین کیجئے اردو کے دامن میں گنجائش نہیں ہے کہ تزودو بی امکم کا ترجمہ ہو سکے, کلیجہ پھٹ جاتا ہے جملے کو پڑھتے ہوئے کہ تزودو بی امکم کا معنی کیا کیا جائے. معنی یہ ہے اس کا, حسن حسین آؤ بس آخری یادگار لمحے اپنی ماں کو دیکھ کر اپنے حافظے میں محفوظ کرنا ہو, اب وہ دیدار قیامت میں ہوگا. بس حسن حسین آئے ایک دائیں طرف سے لپٹے ماں سے, ایک بائیں طرف سے زینب کبرا نے اپنا چہرہ ماں کے پائے مبارک سے ملنا شروع کیا, ادھر بچوں کے ساتھ بچوں کے گریے کی آوازیں بلند ہوئی, حاطف غیبی کی آواز آئی, علی حسن حسین کو ہٹا لو ملائکہ میں کہرام مچ گیا ہے. عجیب منظر دیکھا انہوں نے. ابھی مولا کائنات آگے بڑھنا چاہتے تھے کہ بچوں کو جدا کرے, فاطمہ زہرا کے من میں کفن کھلے, فاطمہ زہرا کو دوبارہ زندگی عطا ہوئی. یہ آپ سمجھ رہے ہیں
کہ فاطمہ زہرہ کا مقام کیا ہے، حسن حسین کا مقام کیا ہے. یہ حسن حسین وہ ہے کہ جن کی بنا پر سیدہ کو عطا الہی ملی، دوبارہ زندگی ملی، بندے کفن کھلے، اپنے سینے سے لپٹایا. کیوں لپٹایا؟ تسلی دینے کے لیے لپٹایا. میں کہوں گا بی بی کیوں، بچے یتیم ہو رہے ہیں. میں کہوں گا جناب فاطمہ، عمار موجود ہے، مقداد موجود ہے، سلمان موجود ہے، بنی ہاشم کی خواتین موجود ہے بچوں کو دلاسا دینے کے لیے. میں کہوں گا بی بی ذرا 61 ہجری میں آئیے گا، شام غریبہ کا اندھیرا ہے، سکینہ کے کانوں کی لو سے خون بہ رہا ہے، ارے تماچے کھا کھا کر گال سرخ ہو چکے ہیں، صحرا کے کانٹے پاؤں میں چپ چکے ہیں. کوئی على لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلبين. اللهم بحق محمد وعلى محمد صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج الله لك عدوه ذا الجل وليس من الأبدين ولا محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وفي كل مكان وعلى صلاة وتدين ورعي وربك طوعا وتمتعهم فيها وفي الأرض.